آج آپ کو بریلی شریف کا پیغام سنانا نا. بریلی شریف سے جو ساتویں مہینے کی 30 تاریخ کو پیغام آیا ہے حکومت پاکستان کو بھی اور اہل سنت کو بھی, جو سجادہ نشین اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہیں ان کا. اب میں آپ کے سامنے بریلی شریف کا پیغام پڑھنا چاہتا ہوں. آستانہ عالیہ کوٹلہ شریف کے چشم و چراغ تشریف فرما ہیں مفتیان عظام, علماء کرام, مشائخ عظام اور دیگر اب مقتدر شخصیات تشریف فرما ہیں. آج بہت سارے لوگ جب نام لیتے ہیں تو وہ اعلی حضرت کا نام ہی لیتے ہیں, کام کو بھی مد نظر رکھیں. بندے ناچیز کو بھی خلافت ہے بریلی شریف سے, لیکن ہم لکھواتے نہیں. کام بتاتا ہے کہ اعلی حضرت کے روحانی بیٹے کون ہیں, رضوی سچے کون ہیں. اب پتہ چل رہا ہے کہ رضویت کدھر ہے, رضویت کس چیز کا نام ہے, رضویت کسے کہتے ہیں. گلا نال تے ہر کوئی لائی رکھدا, لا کے توڑ نہ باڑیاں اوکھیاں. اعلی حضرت, اعلی حضرت صرف زبان سے نہیں کام سے بتائیں کہ اعلی حضرت. اللہ اکبر, اعلی حضرت اس وقت کسی ایک شخص کا نام نہیں, پورے مسلک کا نام ہے, مسلک کی پہچان ہے اعلی حضرت. اور بہت سارے لوگ تو کس طرح نام لے رہے ہیں, اپنے بڑوں کی کتابیں پڑھ لیتے یا جو انہوں نے ان کی شان میں قصیدے لکھے ہیں ان کا پڑھ لیتے کہ اعلی حضرت کا نام انہوں نے کیسے لیا ہے اور کیسے تعریفیں لکھی ہے. بہرحال مقتدر سامعین حضرات, اعلی حضرت کا تعارف مقصود نہیں. وقت ہوتا تو میں اعلی حضرت کا تعارف پیش کرتا. وہ اعلی حضرت کون ہے؟ اللہ اکبر. میں اکثر ایک بات کہتا ہوں, ایویں حضرت کو نہیں پتا کہ اعلی حضرت کون ہے. اعلی حضرت کو وہی اعلی مانتا ہے جس کی ماں بھی اعلی ہے, جس کا باپ بھی اعلی ہے. ایک نام, ایک تاریخ, ایک حقیقت, ایک صداقت, ناقابل تردید سچائی, افاقیت سے عبارت, محسن ملت اسلامیہ, نامور فقی, عظیم المرتبت محدث, جلیل القدر عالم دین, زندگی کی عقدہ کشائی کرنے والا مدبر, رفیع المرتبت مفسر قرآن, سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ کے فکر و تدبر کی پہچان بن کر ابھرنے والا رجل الرشید, چٹائی پر بیٹھ کر دلوں پر حکومت کرنے والا بے تاج بادشاہ, وقت کا رومی, وقت کا رازی, وقت کا غزالی, وقت کا جامی, دو قومی نظریے کے نام پر غلبہ دین حق کی خاطر جد و جہد کرنے والا وہ مرد حریت اور قادنیت, رافضیت, خارجیت, نافذیت, تفضیلیت کے لیے سیف برہانی, اور وہ امام اہل سنت, امام عاشقاں اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, جن کے مرشد کریم فرماتے ہیں خدا نے قیامت کے دن اگر مجھ سے پوچھا کہ آل رسول مار ہروی کیا لائے ہے دنیا سے, تو وہ فرماتے ہیں میں اللہ کی بارگاہ میں عرض کروں گا یا اللہ احمد رضا لایا ہوں. اسی آستانہ عالیہ کا پیغام میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, اور میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ پوری دنیا کے رضوی جتنے ہیں اعلی حضرت کا نام لینے والے ہیں, اب کسی کو مروڑ نہیں پڑنا چاہیے. اور پھر جو دوسرے اس کے بعد بھی کوئی پیغام یا کوئی اور کوئی ترتیب یا کوئی اور ایسی کوئی حجت کو باقی رہ جاتی ہے, میں تمام حجت کے لیے بریلی شریف کا پیغام آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حکومت پاکستان جلالی صاحب کو بلا تاخیر رہا کرے, یہ ٹائٹل ہے. یہ 30/7/2020 کو شائع ہوا ہے, مرکزی دارالافتاء بریلی شریف. اس وقت دنیا سنیت ہند و پاک میں سیدہ کائنات کی طرف ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کے ذریعے لفظ خطا کی نسبت کا قضیہ کافی زور و شور پر ہے. دراصل یہ بحث ایک خالص علمی بحث تھی, اسے اہل علم تک ہی محدود رہنا چاہیے تھا, اور مقتدر علماء اہل سنت کو بہم بیٹھ کر ہی یہ معاملہ حل کر لینا چاہیے تھا, مگر افسوس کہ ایسا نہیں ہوا. اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ مجمعین کی عظمت و محبت جزو ایمان اور نجات اخروی کا ذریعہ ہے. ان نفوس قدسیہ کی ادنا سی توہین و تحقیر باعث عذاب نار اور خسران دین ہے, مگر انبیاء کرام علیہ السلام کی طرح معصوم عن الخطا سمجھنا
اور ان کی طرف خطائے اجتہادی کی نسبت کو گستاخی تصور کرنا رافضیت کی علامت ہے۔ سواد اعظم اہل سنت و جماعت کا متفقہ عقیدہ ہے کہ عصمت انبیاء کرام علیہ السلام کے ساتھ خاص ہے۔ غیر نبی کتنا ہی بلند و بالا مرتبہ والا ہو، معصوم عن الخطا نہیں۔ چنانچہ جد کریم سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ہر عاقل مسلمان جانتا ہے کہ نوع بشر میں عصمت خاصہ انبیاء ہے، نبی کے سوا کوئی کیسے ہی عالی مرتبے والا ایسا نہیں جس سے کوئی نہ کوئی قول ضعیف خلاف دلیل یا خلاف جمہور صادر ہوا ہو۔ اس سلسلہ میں جلالی صاحب کی طرف سے جو وضاحت آئی وہ اند شرع اپنے اندر معنی حسن لیے ہے، اور سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے صفت مدح بھی ہے۔ پھر بھی ان کی وضاحت کو قبول نہ کرنا اور اس خطائے اجتہادی کو معصیت کے معنی پر محمول کر کے معصوف کو جماعت اہل سنت سے خارج قرار دینا مذہب حق، مذہب اہل سنت و جماعت کے اصول سے صراحتاً عدول ہے۔ کسی قول کی اصل مراد قائل ہی بیان کر سکتا ہے، جب قائل اپنی مراد ظاہر کر چکا تو خود اس کے قول کی مراد متعین کرنا علمی اصولوں کے خلاف ہے۔ اگر جملے میں کوئی محتمل لفظ موجود ہو تب بھی قائل کو دیکھا جائے گا کہ وہ کس سوچ و فکر کا حامل ہے، جیسا کہ امام اہل سنت سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ بعض محتمل لفظ جب کسی قول سے مقبول سے صادر ہوں بحکم قرآن انہیں معنی حسن پر حمل کریں گے، اور جب کسی مردود سے صادر ہوں جو سری توہینے کر چکا ہو تو اس کی خبیص عادت کی بنا پر معنی خبیص ہی مفہوم کے ہوں گے۔ کل آنا یترشح بما فی، ہر برتن سے وہی کچھ باہر آتا ہے جو اس کے اندر ہوتا ہے۔ فقیر قادری جلالی صاحب کی گرفتاری اور ان پر لگائے گئے بے جا الزامات کی سخت مذمت کرتا ہے، نیز حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ مولانا کو فوراً رہا کرے، اور علماء و عوام اہل سنت سے التماس ہے کہ مسلک اعلی حضرت پہ قائم رہو، زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے۔ افسوس ہے کہ چند جید علماء اہل سنت بھی رافضیوں کی سازش کا شکار ہو گئے اور جلالی صاحب پر طرح طرح کے حکم لگا کر انہیں اہل سنت سے خارج قرار دے دیا۔ اس سلسلے میں اس قدر شور و غوغا ہوا کہ آج وہ جہل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں جس سے اہل سنت کو صرف نقصان پہنچ رہا ہے، جس سے رافضیوں کو فائدہ اور اہل سنت کو صرف نقصان پہنچ رہا ہے، جبکہ آئے دن وہاں کے شیعہ صحابہ کرام کی شان میں شدید گستاخیاں کرتے ہیں مگر ان پر کوئی کاروائی نہیں ہوتی۔ اللہ جل جلالہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے جملہ علماء اہل سنت کو بہم اور مخلص رہنے کی متحد اور مخلص رہنے کی توفیق عطا فرمائے، انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یہ شہزادہ اعلی حضرت مفتی اعظم ہند حضرت قبلہ محمد اسجد رضا خان دامت برکاتہم العالیہ، آپ کی طرف سے یہ فتویٰ بھی اور یہ پیغام بھی شائع ہوا ہے، جو قاضی القضاء فی الہند بریلی شریف ہے۔ اب میری اتنی گزارش ہے، لیکن جو اہل سنت ہیں اور بالخصوص اعلی حضرت کا نام استعمال کرتے ہیں اور رضویت پر کام کر رہے ہیں، انہیں اب جاگنا چاہیے، اب انہیں بولنا چاہیے، اور اس وقت موقع ہے کہ وہ عقید اہل سنت کی صحیح معنوں میں ترجمانی کریں۔ اللہ تبارک و تعالی جل مجد الکریم قبلہ ڈاکٹر صاحب کی حفاظت فرمائے، آپ کے اقبال کو مزید بلند فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔